حد ہے سکینہ میرے بڑے بھائی کی امانت ہے سکینہ میرے بڑے بھائی کی امانت ہے عجیب درد کی منزل ہے رات چلو دیتی ہوں سکینہ کو میرے ساتھ چلو یہ فرض ہے کہ امانت کی دیکھ بھال کروں میں بھائی جان کی وصیت کا بھی خیال کروں وہ وقت ہے نہ مصیبت کا ملال کروں جہاں میں پیش وفا کی نئی مثال کروں قدم قدم پہ ہزاروں مشکلات چلو جوان سوتا ہے خیال اس کا میری اتنیا بھی روتا ہے میں آنسوؤں کو چھپاؤں تو قلب روتا ہے کروں جو سر میں درد ہوتا ہے اندھیرا پھیلا ہے رستے بہت شناس ہے وہ بچھڑ گیا علی اصغر بہت اداس ہے وہ جلا ہوا ہے جو دامن تو بے حواس ہے وہ بدر کے پاس ہے یا اب چچا کے پاس ہے وہ بدر کے پاس ہے اب چچا کے پاس ہے وہ سوئے نشے چلو یا سوئے فورا چلو کہاں ہو آن محمد کہاں ہو آن محمد پکڑ کے ہاتھ چلو میرے ساتھ چلو یہ خوف ناک مناظر یہ قصتن لاشے ترس رہے ہیں لہد کو یہ بے کفن لاشے بدن پہ پہنے ہیں زخموں کے پیرہن لاشے ہر ایک طرف نظر آتے ہیں بے کفن لاشے ہر ایک طرف نظر آتے ہیں بے کفن لاشے وہ ڈر نہ جائے کہیں مر رہی ہے رات چلو سکینہ کو میرے ساتھ چلو
عجیب زوف کالم ہے لڑکھڑاتی ہوں قدم لرزتے ہیں چلتی ہوں بیٹھ جاتی ہوں اے میرے لال میں کب سے تمہیں بلاتی ہوں بڑے یقین سے تم کو صدا لگاتی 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 ہوں کبھی